دوپہر میں کھانا، رات کو کھانا، بیچ میں سموسے، پھر پکوڑے۔ اور یہاں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا حال یہ کہ امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر میں پورا پورا مہینہ چولہا نہیں جلتا تھا، ہم صرف کھجور پر گزارا کرتے تھے اور پانی پر گزارا کرتے تھے۔ آج میرے اور آپ کے گھر میں کس چیز کی کمی ہے، لیکن زبان سے شکر نہ میرے نکلتا ہے نہ آپ کے نکلتا ہے۔